أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها लाश अकबर की जो मक्तल से उठा लाए हुसैन, लाश अकबर की जो मक्तल से उठा लाए हुसैन, नौजवान को सफ़े अव्वल से उठा लाए हुसैन।
चांद को शाम के बादल से उठा लाए हुसैन, जां बलब शेर को जंगल से उठा लाए हुसैन, दी सदा लाशे पिसर आन के ले जा बानो, छिद गया बरछी से अकबर का कलेजा बानो, देख ले आखरी दीदार पे सर मरता है, सामने आंखों के ये नूरे नजर मरता है, अब कोई दम में तेरा रस के कमर मरता है, मुंह से बाहर है जबां तशना जिगर मरता है, मुंह से बाहर है जबां तशना जिगर मरता है, दम है सीने में रुका जख्मों से खून जारी है, हाय बानो तेरा घर लुटने की तैयारी है, शाह के कांधे पर देखा अली अकबर को ने ढाल, हाथ फैला के ये चिल्लाई के है गए मेरे लाल, क्या गजब हो गया ए बादशाह नेक खिसाल, रास आया न मेरे बच्चे को अठारवां साल, रास आया न मेरे बच्चे को अठारवां साल, टुकड़े तेहों से बदन हो गया सारा है, है कौन था जिसने मेरे शेर को मारा है, है रो के बानों से ये फरमाने लगे सरवरे दी, सर न पीटो अभी जिंदा है मेरा महजबी, सांस आती है पहर दम है दमे बाज पसी, कुछ इनका भी है और हम भी हैं मरने के करी, कुछ इनका भी है और
हम भी हैं मरने के करी। सब छुटे अब ना रहा कोई हमारा, बानो इस जवान बेटे के गम ने हमें मारा, बानो सब छुटे अब ना रहा कोई हमारा, बानो इस जवान बेटे के गम ने हमें मारा, बानो। लाश अकबर की जो سورہ فاتحہ کی التماس ہے مرحومہ شمیم تفسیر نقوی بنت سید اختر حسین رضوی اور تمام ارواح مومن مومنات کو شامل کرتے ہوئے فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ ان مرحومہ یہ چار ماہی سال ثواب کی مجلس ہے، انہیں عدیہ کرتے ہوئے ان کی روح کی بلندی درجات کے لیے مل کے صلوات دیتے ہیں محمد و آل محمد پر۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نحمدک اللہم یا من نور قلوبنا بانوار المحبت العلویہ واکمل لنا دیننا بالولایت المرتضویہ واتم نعمته علينا بالهداية الحيدرية ونصلي ونسلم على الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق والمعلن الحق بالحق حبيبك وحبيبنا بالقاسم المصطفى محمد۔ اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليه وعلى اهل بيته الاطيبين الائمه الهداة المعصومين اهل الذكر واولي الامر وامناء رب العالمين ولا سيما النور على النور في التخياء الديجور والامام المنصور والسراج المستور مهدي هذه الامه وخاتم الائمه امام زماننا الحجة ابن الحسن العسكري عجل الله تعالى فرجه الشريف الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا۔ اللهم صل على محمد وآل محمد، ولعنة الله على من لم يقر بولايتهم او عد نفسه في عدادهم او قاس غيرهم بهم ابدا العابدين ودهر الداهرين۔ مرحومہ کے سال ثواب کے لیے دعائے امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى بقيه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه
فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانطين والقانطات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ملك صلوات بيت محمد وآل محمد بر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. مجلس إيصال ثواب ہے ایک مرحومہ کے لیے، پھر سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان مرحومہ و مغفورہ کے درجات بلند تر فرمائے انشاءاللہ. ایک اور مل کے صلوات بھیجے گا محمد و آل محمد پر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد معجل فرجہم. سورہ احزاب کی 35 آیت کو ہم نے آپ کی خدمت میں پڑھا ہے. اللہ تعالیٰ نے قانون دیا اس میں، کیونکہ مومنہ کے سارے ثواب کے مجلس سے، لہٰذا ہم اس آیت کے ذریعے سے خاص بات کی طرف متوجہ کرنا چاہتے ہیں. 10 صفات کا اللہ سبحانہ وتعالی نے بیان کیا، اور جس میں خوبصورتی یہ ہے کہ مذکر و مؤنث بالکل برابر رکھے اللہ نے. ان المسلمین والمسلمات، یقیناً اسلام لانے والے مرد اور اسلام لانے والی عورتیں. والمؤمنین والمؤمنات، اور ایمان لانے والے مرد اور ایمان لانے والی عورتیں. والقانطین والقانطات، خضوع و خشوع رکھنے والی، تسلیم ہو جانے والے مرد اور تسلیم ہو جانے والی عورتیں. یا اللہ سے دعا کرنے والے، دونوں ترجمے اپنے اعتبار سے صحیح ہیں. قنوت سے یعنی دعا کرنا، اللہ خدمت میں عجز و انکساری کا اظہار کرنا، تو دعا کرنے والے مرد اور دعا کرنے والی عورتیں. والصادقین والصادقات، اور سچ بولنے والے مرد اور سچ بولنے والی عورتیں. والصابرین والصابرات، اور صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں. والخاشعین والخاشعات، خضوع و خشوع رکھنے والے مرد، خضوع و خشوع رکھنے والی عورتیں. والمتصدقین والمتصدقات، صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں. والصائمین والصائمات، اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں. والحافظین فروجہم والحافظات، اور اپنی عفت کی حفاظت کرنے والے مرد اور اپنی عفت کی حفاظت کرنے والی عورتیں. والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، اللہ کو بہت یاد رکھنے والے مرد اور اللہ کو بہت یاد رکھنے والی عورتیں. سبحان اللہ، یہ صفات آپ کے ذہن میں رہیں گی. اسلام لانے والے مرد اور عورتیں، ایمان لانے والے مرد اور عورتیں، خضوع و خشوع رکھنے والے مرد اور عورتیں، سچ بولنے والے مرد اور عورتیں، صبر کرنے والے مرد اور عورتیں، خوف خدا رکھنے والے مرد اور عورتیں، صدقہ دینے والے مرد اور عورتیں، روزہ رکھنے والے مرد اور عورتیں، اپنی عفت کی حفاظت کرنے والے مرد اور عورتیں، اللہ کا ذکر کثیر کرنے والے مرد اور عورتیں. اعد اللہ لہم مغفرتا و اجرا عظیما، اللہ نے ان مردوں اور عورتوں کے لیے برابر سے مغفرت بھی تیار رکھی ہے اور اجر عظیم بھی آمادہ رکھا ہے. سبحان اللہ، ایک مل کے صلوات بھیجئے گا محمد اور آل محمد پر. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. یعنی کیا اللہ سبحانہ وتعالی نے سمجھایا؟ سمجھایا یہ ہے کہ دیکھو، مرد اور عورت میں خدا کی جانب پرواز کرنے میں، اللہ سبحانہ وتعالی کے حضور درجات کی بلندی کے لیے کوئی فرق نہیں ہے. ذمہ داریاں الگ الگ ہیں، ڈیوٹیز الگ الگ ہیں، جسمانی حیات اور کیفیت اللہ نے الگ بنائی ہے، ایموشنز الگ بنائے. گھر کے باہر کی ذمہ داری مرد کو دیے، گھر کے اندر کی ذمہ داری خاتون کو دیے. بلکہ ایک بہت ہی لطیف حدیث ہے کہ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا نے فرمایا تھا کہ میرے بابا نے تقسیم کیا تھا کاموں کو میرے اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے درمیان، اور فرمایا تھا کہ جو دروازہ ہے، دروازے کے اندر تک کے کام اے سید آپ کے حوالے ہیں، دروازے کے باہر کے کام علی ابن ابی طالب کے حوالے ہیں. سبحان اللہ، کیا تقسیم فرمائی. اور اس وقت بی بی نے فرمایا تھا کہ اس بات کو سن کر جتنی مجھے خوشی محسوس ہوئی، ویسے زندگی بھر مجھے کبھی محسوس نہیں ہوئی تھی. یعنی کتنی عظیم شان بات ہے. اے معظمہ، ماؤں بہنوں سے مخاطب ہوں اپنے، اگر کسی ضروری امر کے لیے آپ کو گھر سے باہر آنا پڑتا ہے، بہت سے معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جب تک کہ آپ ان امور کا انجام نہ دیں تو ظاہر ہے کہ اس وقت زندگی کے معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے. لیکن اس کو روٹین میں نہ بنائیے کہ زندگی ایسے گزرنے لگے کہ جیسے مرد اور عورت کے لیے یہ شیطان کا نظام ہے کہ وہ برابر سے باہر نکلیں گی اور کہتے ہیں بھائی شانہ بشانہ ہم کام کریں گے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے کوئی اور ذمہ داری رکھی ہے، ایک مرد کے لیے کوئی اور ذمہ داری رکھی ہے، اسے وہ ایموشنز نہیں دی جو آپ کو عطا کی ہیں.
آپ کو وہ سختی نہیں دی جو اسے عطا کی. زندگی گزارنے کے لیے دونوں باتیں اہم ہیں، دونوں ایک دوسرے کے کمپلیشن ہیں، مکمل کرتے ہیں دونوں ایک دوسرے کو. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی راہ میں آگے بڑھنے کے لیے دونوں کے پاس بالکل ایکول اپرچونٹی. یعنی اگر کوئی خاتون راہ خدا میں آگے ہوں تو وہ اتنی عظیم ہو سکتی ہیں کہ اپنے زمانے کے تمام مردوں سے زیادہ افضل ہوں. سبحان اللہ. مولانا صاحب کیا ممکن ہے کہ خاتون اپنے زمانے کے سارے مردوں سے افضل ہوں؟ بالکل ممکن ہے. اور اس کی بہترین مثال خود حضرت آسیہ کی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مومنوں کے لیے مثال قرار دی ہے، مومن عورتوں کے لیے نہیں فقط، مومنوں کے لیے. ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأۃ فرعون، اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے لیے فرعون کی بیوی کو مثال بنا کر پیش کیا، حضرت آسیہ سلام اللہ علیہ. واقعی کیا عظیم مقام ہے. یعنی مومن مردوں اور مومن عورتوں دونوں کے لیے مثال ہے حضرت آسیہ. حتیٰ یہ کہ فقط اپنے زمانے کے لیے بھی نہیں کہا کہ ان کے زمانے کے مردوں کے لیے مثال، آج تک مثال ہے حضرت آسیہ، جو ویسے بہت ہی رفاہ میں، بہت ہی آسائش میں زندگی گزر رہی ہے، لیکن اپنا دل وہاں سے نہیں لگایا. ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأۃ فرعون قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، وہ فرعون کے محل میں بھی ہوتے ہوئے کہتی تھی کہ پروردگار تو میرے پاس، میرے لیے جنت میں اپنے پاس ایک گھر بنا دے، مجھے یہاں گھر نہیں چاہیے، جنت میں تو اپنے پاس ایک گھر بنا دے. ونجنی من فرعون وعملہ، اور مجھے فرعون اس کے کرتوتوں سے بچا لے. ونجنی من القوم الظالمین، اور مجھے ظالمین کی قوم سے بچا لے. سبحان اللہ. یعنی ہر طرح کی سہولت میں رہتے ہوئے بھی اس کفر کو سمجھنا، اس ظلم کے نظام کو سمجھنا، اور پھر اپنے آپ کو اس سے ڈیٹیچ کر دینا، یہ آسان منزل نہیں ہے. اور پھر اس کے لیے اتنی بڑی قربانی دینا کہ بعض کتابوں میں اس طرح سے لکھا ہوا ہے کہ جب فرعون نے بدلہ لینا چاہا خود حضرت آسیہ سے، تو اس نے گھوڑوں کو بنوا دیا تھا پیروں اور ہاتھوں میں مختلف سمتوں میں رسیوں کے ساتھ، اور وہ مختلف ڈائریکشنز میں دوڑے. سبحان اللہ. اور حضرت آسیہ کی زبان پر سوائے لا الہ الا اللہ کے اور کوئی کلمہ نہیں تھا. اللہ سبحانہ وتعالی کی عظمت کا بیان کیا انہوں نے، رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، پروردگار جو کچھ یہاں ہوتا ہے ہو جائے، تو میرے لیے جنت میں اپنے پاس ایک گھر بنا دے. کیا عظیم شان منزل ہے عزیزو. ایک خاتون اس بلند ترین مقام تک پہنچ سکتی. نسلوں کی تربیت آپ کے پاس ہے. حضرت ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میں یزید جیسے کی بیعت کیسے کر لوں، میری تربیت جس گود میں ہوئی ہے وہ گود فاطمہ زہرا کی مجھے اجازت نہیں دیتی کہ کسی یزید جیسے کے سامنے جھکا جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. مل کے صلوات بھیجئے گا عصبت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ پر. اللہم صلی علی محمد و علی محمد معجل فرج. تو میں آیت کو تبرک کر پھر پڑھتا ہوں. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات عد الله لهم مغفرة واجرا عظيما. ان تمام مردوں اور عورتوں کے لیے برابر سے اللہ نے مغفرت اور اجر عظیم رکھا ہوا ہے. سبحان اللہ. تو ایک بات تو یہ ہو گئی کہ جو آج کی گفتگو میں عرض کرنا چاہتا تھا. دوسرا یہ کہ بہرحال جب ہم کسی بھی مومن یا مومنہ کی سالِ ثواب کے مجلس میں ہوتے ہیں تو وہ بہت اہم موقع ہوتا ہے کہ خود ہم اپنے سفر آخرت کو یاد کریں. نہجُ البلاغہ میں کلمات قصار 191 امیر المومنین کا بڑا لطیف بیان ہے. مولا کہتے ہیں کہ انما المرء فی الدنیا غرض تنتظل فیہ المنایا. فرماتے ہیں کہ اس دنیا میں انسان وہ نشانہ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک بورڈ ہوتا ہے سامنے جس پر تیر چلا رہے ہوتے ہیں، ایک گیم کھیلی جاتی ہے، ٹھیک ہے. مولا کائنات نے کہا کہ اس دنیا میں انسان وہ بورڈ کی طرح وہ نشانہ ہے جس پر موت اپنے تیر چلا رہی ہے. یا اللہ، واقعاً ایسی لطیف اور حسین تشبیہ امیر المومنین نہیں دے سکتے تھے. فرمائے اس دنیا میں انسان وہ نشانہ ہے کہ جس پر موت اپنے تیر چلا رہی ہے. نہج البلاغہ کلمات قصار 191 ونحب تبادرہ المصائب. اور دنیا میں انسان مصائب کی آمازگاہ میں رہتا ہے. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دنیا میں رہیں گے تو آپ ہر مصیبت سے آزاد ہو جائیں گے. ہم ایک آئیڈیل لائف، فینٹیسی لائف کو سوچ رہے ہوتے ہیں کہ جہاں پر ہر چیز ہمارے مطلب کی ہو. وہ خوابوں میں تو ہو سکتا ہے، وہ ورچوئل لائف میں تو ہو سکتا ہے، لیکن ریئلٹی میں ایسا ہے نہیں. دنیا کا کوئی انسان ایسا نہیں کہ جسے کسی نہ کسی مشکل، مشقت، مصیبت کا سامنا نہ کرنا پڑے. دنیا کا امیر ترین انسان ہو تو ڈیورس وہاں پر بھی ہوتی ہے. کچھ مہینوں قبل آپ نے خبروں میں پڑھا ہوگا. تو ہر انسان کے لیے زندگی میں کہیں نہ کہیں کوئی ایشوز آتے ہی ہیں. یہ نہیں ممکن ہے کہ آپ کے پاس کتنی دولت، کتنی طاقت ہو، پھر آپ کہیں کہ جناب میری زندگی میں کوئی مصیبت نہیں. ایسا نہیں ہو سکتا. وَمَا كُلَّ جُرْعَةٍ شَرَقٌ.
پھر مولا کہتے ہیں یہاں ہر گھونٹ پر ایک اچھو ہے، یعنی کیا گلے میں پھنسنے کا امکان ہے، ہر چیز کا آپ کی ایک آپ کے لیے مصیبت کریٹ کر سکتی. وفی کل اکلتن غصصن، مولا کہتے ہیں ہر لقمے پر پھندا ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ جب ہم پانی پیتے ہیں تو وہ پھنستا نہیں ہے گلے میں. ہاں ہم جب لقمہ کھاتے ہیں تو گلے میں پھندا نہیں بنتا اس کا، لیکن کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ گلے میں پھندا بن جائے؟ بالکل ہو سکتا ہے. مولا نے کہا ہر لقمے میں چانس ہے. سوچو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے یہ کہ ہم سکون اطمینان سے زندگی بھر کھاتے پیتے رہتے ہیں، احساس بھی نہیں ہو پاتا. سبحان اللہ. ولا ينال العبد نعمة الا بفراق اخرى، یہ ہے دنیا کی حقیقت عزیزوں. علی ابن ابی طالب سے بڑھ کے کوئی سمجھا نہیں سکتا تھا. مولا کہتے ہیں کہ یہ دنیا وہ ہے کہ انسان ایک نعمت کو حاصل نہیں کرتا مگر یہ کہ دوسری ہاتھ سے نکل جاتی. آپ ایک جگہ جاب چاہتے تھے، آپ کو جاب مل گئی، پتہ چلا کہ آپ کو گھر چینج کرنا پڑا، آپ کہیں اور پر رینٹ پہ جانا پڑا. صحیح. آپ فرض کیجئے کہ ایک جگہ کا ویزا حاصل کرنا چاہتے تھے، آپ کو ویزا مل گیا، آپ وہاں ٹریول کرنے کے لیے جا رہے تھے، لیکن کوئی بیماری آ گئی تو جو صحت کی نعمت تھی وہاں سے چلی گئی. کتنی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ ایک پلان بناتے ہیں، ایک نعمت ہاتھ سے آتی ہے، ہاتھ میں آتی ہے، دوسری ہاتھ سے نکل جاتی ہے. مولانا نے کہا یہ دنیا ایسی، لا ینال العبد نعمۃ الا بفراق اخرى، ایک نعمت تمہیں حاصل ہوگی، دوسری ہاتھ سے نکل جائے گی. ولا یستقبل یوما من عمره الا بفراق اخر من اجله، اور انسان کی زندگی کا ایک دن ایسا نہیں ہوتا کہ ایک دن استقبال کرتا ہے آپ کا اور دوسرا دن ہاتھ سے نکل جاتا ہے آپ کے. سبحان اللہ. فنحن اعوان المنون، مولا کہتے ہیں ہم تو خود موت کے مددگار ہوتے ہیں، یعنی ہم تو خود آہستہ آہستہ موت کی طرف آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں. وانفسنا نصب الحطوب، ہمارے نفس تو خود ہلاکتوں کا نشانہ بنتے ہیں. فمن اين نرجو البقاء، تو ہم ہمیشہ باقی رہنے کی امید کیوں لگائے بیٹھے ہیں؟ ہماری روح باقی رہے گی لیکن ہمارا جو جسم ہے یہ مادہ، یہ ہم کیسے امید لگا کے رکھتے ہیں کہ یہ ہمیشہ باقی رہے گا؟ یا کیوں ہم بھول جاتے ہیں کہ ایک دن یہ ختم ہونے والا ہے؟ وَهَذَا اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ لَمْ يَرْفَعْ مِنْ شَيْءٍ شَرَفًا إِلَّا أَسْرَعَ الْكَرَّةُ فِي هَدَمِ مَا بَنَيْنَا، کہتے ہیں کہ جبکہ ہم خود اپنے ہاتھوں سے چیزوں کو بناتے ہیں، کتنی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم اپنے ہاتھوں سے بناتے ہیں پھر صبح و شام اپنے ہاتھوں ہی سے اسے ختم کر دیتے ہیں. ایسا ہوتا ہے نہیں ہوتا؟ ہم کسی چیز کو اپنے ہاتھ سے ہم نے بڑی محنت سے بنایا، مثلا بزنس سٹارٹ کیا، پھر ایک وقت آتا ہے کہ خود ہم اپنے ہاتھوں ہی سے بزنس کو بند کر دیتے ہیں. مولا کہہ رہے ہیں کہ تمہارے سامنے تو روز کی مثال موجود ہے، کتنی چیزیں تم بناتے ہو، بلڈنگ بناتے ہیں، ایک ایج ہے بلڈنگ کی 20 سال، 25 سال، 30 سال، 50 سال، اس کے بعد اس بلڈنگ کو آپ کولیپس کر دیتے ہیں، نہیں بناتے. جاب ہم شروع کرتے ہیں، پھر جاب ایک حد تک آ کے پھر ہم کوئٹ کر جاتے ہیں، ہم دوسری جاب پہ چلے جاتے ہیں. کار خریدتے ہم، پھر کچھ زمانے بعد وہ جو کار ہے وہ بیکار ہو جاتی ہے، ہم اسی کار کو جسے ہمیں بڑی محبت تھی شاید ڈسپوز آف کر دیتے ہیں، دوسری کار خریدتے ہیں. کپڑا لباس لیتے ہیں، جس لباس کو ہم بہت چاہت کے ساتھ پہن رہے ہوتے ہیں کسی زمانے میں، اس کے بعد ہم اسے شاید گھر کے یوز کے لیے نکال لیتے ہیں اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ ہم اسے ڈسپوز آف کر دیتے ہیں. مولا کہتے ہیں کہ تم خود بھی تو زندگی میں صبح شام یہی کام کرتے ہو کہ جن چیزوں کو تم خود بناتے ہو اسی کو تم منہدم کر دیتے ہو. وَتَفْرِيقِ مَا جَمَعَ، جن چیزوں کو بہت محنت سے تم نے جمع کیا ہوتا ہے انہیں تم خود بکھیر دیتے ہو. بہت آسان کام، بچہ یہ کام بہت کرتا ہے. لیگو یا جو آج کل گیمز ہیں اس میں آپ جو ہے نا برکس رکھیں گے، بنائیں گے، اس کے بعد پھر توڑ دیں گے. بچے کیا کرتے ہیں، وہ برکس کو بچے ایک منٹ میں توڑ دیتا ہے. آپ ایک کار خریدتے ہیں، فرض کیجئے 10-15 سال اسے چلاتے ہیں پھر بیچ دیتے ہیں. تو بہرحال ہر چیز کی ایک لائف ہے نا. مولا کہتے ہیں تم جن اشیاء کو خود بڑی محنت سے جمع کرتے ہو انہیں بعد میں خود بکھیر دیتے ہو. سبحان اللہ. اس کے بعد مولا کہتے ہیں پھر تم اپنے آپ کے لیے کیسے توقع رکھتے ہو کہ تمہارا مادی وجود ہمیشہ رہ جائے گا؟ نہیں، کیا یہ وجود ختم نہیں ہوگا؟ تم تو سارے خود مادی وجود ختم کر دیتے ہو، کیا یہ مادی وجود ختم نہیں ہوگا کبھی؟ سبحان اللہ. ایک مل کے صلوات بھیجئے گا محمد اور آل محمد پر، اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجا. صحیح ہے. اور اسی خاطر ہے چونکہ امام زین العابدین علیہ السلام کی شہادت بھی گزری ہے، ایک مل کے اور صلوات بھیجئے گا اللہم صل علی محمد و آل محمد. صحیفہ سجادیہ پر ہم نے لاسٹ ایئر مسقط ہی کے ایک اشرے میں بات کی تھی، اس میں ہم نے یہ بھی عرض کیا تھا کہ ایک دعا ہے امام کی، وَكَانَ مِن دُعَائِهِ عَلَيْهِ السَّلَامِ اِذَا نُعِيَ إِلَيْهِ مَيِّتٌ، جب امام کسی کی موت کی خبر کو سنتے تھے
ٹھیک ہے, یہ مجلس ایصال ثواب ہو رہی ہے. ہم نے ایک موت کی خبر کو سنا, جب امام کسی کی موت کی خبر کو سنتے تھے او ذکر الموت, یا امام خود اپنی موت کو جب یاد کرتے تھے تو کون سی دعا پڑھتے تھے سیف السجادیہ میں؟ دعا نمبر 40 پڑھتے تھے. غور کیجئے گا, اللہم صلی علی محمد و آلہ, یہ دعا نمبر 40 سیف السجادیہ کی ہے. جب کسی اور کی موت کو سنے تو کیا کہیں؟ معمول کے مطابق اس دعا کا آغاز بھی درود و سلام سے, سبحان اللہ. یعنی امام سمجھانا چاہتے تمہیں موت بھی بابرکت چاہیے نا, تو جتنا ہو سکے محمد اور آل محمد پر درود بھیجتے رہو, اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم, سبحان اللہ. یعنی اگر تم محمد اور آل محمد علیہ السلام سے متصل رہو گے موت اچھی رہے گی. وقفنا طول العمل, پھر امام نے کہا کہ پروردگار تو محمد اور آل محمد پر درود نازل فرما اور ہمیں لمبی لمبی عارضوں سے بچا لے. معمولاً آپ کو یہ ملے گا کہ درود کے بعد جو فوراً دعا ہے وہ اہم ترین دعا ہے جو امام مانگتے ہیں. یعنی محمد اور آل محمد علیہ السلام پر درود و سلام کے بعد امام نے فوراً کہا پروردگار ہمیں لمبی عارضوں سے تو بچا لے, سبحان اللہ, بہت اہم ہے. جس کی لمبی عارضوں ہے نا وہ زندگی میں ریگریٹ بھی بہت کرتا ہے اور اللہ کی یاد سے بھی اتنا ہی دور ہوتا ہے, اس لیے کہ اس کا ہم و غم صرف یہ رہتا ہے کہ میرا وہ ایک دنیا کا ٹارگیٹ ہے مجھے اسے اچیو کرنا ہے, بس اسی میں لگا رہتا ہے. اتنے لمبے لمبے پلان نہ بنائے. ابھی کووڈ نے دنیا کو سب بتلا دیا, دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیسے ایک نظر نہ آنے والی شے سے سب کو اپنی اوقات میں رکھ دیا گویا. مولا کہتے ہیں مقصر ہوں انا بصدق العمل, سبحان اللہ. مولانا صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ لمبی آرزوئیں اتنی نہ رکھو, تو لمبی آرزوئیں ختم کیسے کریں؟ امام نے خود اگلے ہی جملے میں اس کا حل دیا, وقصر وعنا بصدق العمل, پروردگار تو مجھے صداقت عمل کی توفیق عطا کر, سبحان اللہ. یعنی جب عمل میں سچائی ہے, نیت میں خلوص ہے, خود ہی لمبی آرزوئیں ختم ہو جائیں گی, خود ہی ختم ہو جائیں گی. ان بہت لمبی پلاننگز کے بجائے زندگی کا مقصد بن جائے گا میں وہ کون سے کام کر کے جاؤں جو قربت اللہ ہوتا ہے. جس نے واقعی حیات قربت اللہ میں گزاری واقعی اس کی کیا کیفیت ہوگی, سبحان اللہ. امام نے اگلے جملے میں اس کو بھی بیان کیا, فرمایا کہ حتی لا نعمل استمام ساعت بعد ساعت, کہ پروردگار میں ایک لمحے کے بعد دوسرے لمحے کا, ولا استفاء یوم بعد یوم, اور ایک دن کے بعد اگلے دن کا, ولا اتصال نفس بنفس, اور ایک سانس کے بعد دوسری سانس کا, ولا لحوق قدم بقدم, اور حتی ایک قدم کے بعد دوسرے قدم کی میں امید ہی نہ رکھوں. پھر سنیے گا, امام نے کہا کہ پروردگار تو میری کیفیت ایسے بنا دے, آئیڈیل یہ ہے, اب اللہ تعالیٰ خود مجھے توفیق عطا کرے کہ ہم آہستہ آہستہ اس جگہ پہ پہنچ سکیں کہ ہماری حتی دنیا داری میں ہمارا دل اتنا دور ہو چکا ہو کہ امام نے کہا پروردگار ایک لمحے کے بعد دوسرا لمحہ, ایک دن کے بعد دوسرا دن, ایک سانس کے بعد دوسری سانس, ایک قدم کے بعد دوسرے قدم کی امید ہی نہ رہے, بات ختم. یعنی ہر وقت مجھے ایک احساس رہے کہ میں اس وقت دار بقا میں نہیں ہوں, دار فنا میں ہوں, مجھے جانا ہے آگے. تو دار فنا میں جب یعنی ایک فانی دنیا میں موجود ہوں, لمبی آرزو رکھ کے کیا کروں گا میں؟ یہ امام کب دعا پڑھتے تھے؟ اس وقت پڑھتے تھے کہ جب کسی کی موت کو سنتے تھے. واقعاً کتنا بڑا درس ہے, دعا نمبر 40 میں نے عرض کیا. اور اپنی موت کو جب یاد کرتے تھے تو یہ پڑھتے تھے, سبحان اللہ. امام زین العابدین علیہ السلام کی عظمت پر ایک اور مل کر صلوات بھیجے گا محمد اور آل محمد پر, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. پھر امام نے کہا وسلمنا من غرور ہے, پروردگار دنیا کے دھوکے سے بچا لے. غرور جو نا عربی میں دھوکے کو کہتے ہیں, غرور اردو میں کسے کہتے ہیں؟ ایروگنس کسی میں ہو اسے. اردو میں بھی جو مغرور کہتے ہیں نا, جو غرور, وہ بھی ایکچولی اسی دھوکے سے ہی ہے. ہم کہتے ہیں بڑا مغرور ہے, یعنی بڑا ایروگنٹ ہے, اردو میں اس کا ترجمہ یہ. وہ کیوں ایروگنٹ کے لیے لفظ مغرور استعمال کیا گیا جبکہ مغرور ایکچولی عربی میں دھوکے کو کہتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ جو غرور میں ہوتا ہے نا, وہ دھوکے میں ہوتا ہے کہ میں سب سے بڑا ہوں. یا اللہ, وہ دھوکے میں ہوتا ہے. چونکہ مغرور خود سب سے بڑے دھوکے میں ہوتا ہے اس لیے اسے مغرور کہا جاتا ہے. جبکہ آپ جانتے ہیں قبرستان بھرے پڑے ایسے لوگوں سے کہ جو یہ کہا کرتے تھے کہ ہمارے بغیر کوئی نظام نہیں چل سکتا. بڑا اچھا کسی نے کہا تھا, میں بہت اہم تھا یہی میرا وہم تھا, کہ آئی ایم دا موسٹ امپورٹنٹ ون. نہ یہ وہم ہے, دھوکا ہے.
کہ پروردگار تو اس دھوکے سے بچا لے مجھے کہ میں اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگ جاؤں. وآمنا من شرور، اور شرور دنیا سے مجھے محفوظ رکھ. وانصب الموت بین ایدینا نصبا، اور موت کو میرا نصب العین بنا دے، یعنی میں موت کو ہمیشہ ذہن میں رکھوں. جس کی نگاہ میں موت ہمیشہ ہے نا، اس کا ہاتھ کسی گناہ کی طرف بڑھتے ہوئے کانپے گا، کیونکہ موت ہے. ولا تجعل ذکرنا لہ غبا، اور کوئی ایک دن بھی ایسا نہ گزرے پروردگار کہ میرا دل تیری یاد سے خالی ہو جائے. سبحان اللہ، کتنی بہترین دعا ہے. میں امام زین العابدین علیہ السلام کی دعا اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ ہم مولا کی بالکل شہادت کا دن ہم نے گزارا ہے، اور مولا اس دعا کو پڑھا ہی اس وقت کرتے تھے کہ جب اپنی موت کو یاد کرتے تھے. واجعل لنا من صالح الاعمال عملا نستبطی معه المصير الیک، اور مجھے ایک ایسے نیک عمل کی پروردگار توفیق عطا فرما دے کہ مجھے یوں محسوس ہو کہ تیری طلب پلٹنے میں اتنی دیر کیوں ہو رہی ہے، یعنی میں تو مشتاق رہوں کہ پروردگار جلدی موقع ہے کہ میں تیری طرف واپس پلٹوں. حضرت زہیر قین کے لیے مثال ہے کہ شب عاشور وہ بہت مزاح کر رہے تھے، تو ایک صحابی نے ان سے کہا کہ کل موت کا دن ہے اور میں نے ساری زندگی آپ کو بڑا سنجیدہ دیکھا ہے، آج آپ مزاح کر رہے ہیں. تو گویا انہوں نے جواب یہ دیا کہ مجھ سے صبر نہیں ہو پا رہا، یعنی ان اے پوزیٹو وے، یعنی میں رک نہیں پا رہا، اپنے آپ کو روک نہیں پا رہا کہ بس جلدی میں پہنچوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات، جلدی اپنے آپ کو قربان کروں حسین ابن علی پر، اس لیے میں مزاح کر. سبحان اللہ، یعنی یہ کہ بس میں تڑپ رہا ہوں جنت کے لیے. کیا کہہ، ونحرس له على وشك اللحاق بك، اور پروردگار ہم جلد سے جلد تیری بارگاہ میں حاضری کے عرض مند ہو جائے. سبحان اللہ، حتى يكون الموت ما نسن الذي نانس به، اور اس حد تک موت ہمارے لیے انس کی منزل بن جائے. وما الفن الذي نشتاق اليه، اور موت ہمارے لیے ایسے الفت کا سامان بن جائے کہ ہم مشتاق ہو جائیں خود موت کے لیے، اور موت ہمیں ایسی عزیز ہو جائے کہ اس کے قرب کو پسند کرے. عزیزوں، یہ ساری باتیں پڑھ لینا آسان ہے، لیکن یہ کیسے ہوگا؟ یہ میرے اپنے آپ کے لیے بھی ہے کہ نیک اعمال کے بغیر تو یہ پوسیبل ہی نہیں. اس پوری دعا کا جو درس ہے نا، وہ اعمال صالحہ کا ہے. فَإِذَا أَوْرَدْتَهُ عَلَيْنَا وَأَنزَلْتَهُ بِنَا، بس جب تو موت ہم پر وارد اور نازل کر دے، فَأَسْعِدْنَا بِهِ زَائِرًا، تو ہم موت کے سعادت مند زائر بن جائیں، یعنی بخوشی موت سے ملاقات کر اور مانوس ہو کر اس کا استقبال کریں. آسانی والا تشقنا بضیافتہ، اور موت کی ضیافت سے ہمیں بدبخت نہ بنا دینا، یعنی ایسا نہ ہو کہ جب موت ہم سے ملاقات کرے تو ہم رسوا ہو جائیں. اور بہت خوبصورت، بس ختم کرنے لگا ہوں بات کو. وَاجْعَلْهُ بَابًا مِنْ أَبْوَابِ مَغْفِرَتِكَ، بلکہ موت کو ہمارے لیے تو توبہ کے دروازوں میں سے ایک دروازہ بنا دے. سبحان اللہ، یعنی موت خود ہمارے لیے مغفرت کا سامان بن جائے. مل کے اور صلوات بھیجے گا محمد اور آل محمد پر. اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجا. وَمِفْتَاحٍ مِنْ مَفَاتِيحِ رَحْمَتِكَ، رحمت کی کنجیوں میں سے کنجی بنا دے موت کو. وَأَمِتْنَا مُهْتَدِينَ غَيْرَ ضَالِّينَ، اور حالت ہدایت پر ہمیں موت عطا کر دے گمراہیوں کے ساتھ نہیں. تائعین غیر مستکرہین، پروردگار تو ہمیں فرما برداری کے ساتھ موت قبول کر لیں، ہم اس سے نفرت کرنے والے نہ ہوں. کتنا مشکل ہے، توبہ گزار ہوں، خطا کار نہ ہوں. ولا مصرین، نہ ہی گناہوں پر اصرار کرنے والے ہوں. ولا ضامن جزاء المحسنین، اور اے نیکوکاروں کے اجر و ثواب کا ذمہ لینے والے، تو اپنی جانب سے بہترین اجر و ثواب ہمیں عطا فرما دے. سبحان اللہ، ایک مل کے اور صلوات بھیجے گا. اللہم صل علی محمد و آل محمد. پروردگار، اور پھر آخر میں امام نے یہ بھی فرمایا کہ ومستصلح عمل المفسدین، تو بدکاروں کے عمل کو بھی تو ٹھیک کر دیتا ہے، یعنی اگر ہم میں کوئی ایسی کمی ہے ہمارے عمل میں تو اس کو تو ٹھیک کر دے پروردگار. خود ہمارے اعمال کو ٹھیک کرنے کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آئمہ کے ذریعے سے اہتمام کیا ہے کہ جو ان کے مخلص چاہنے والے ہوں گے اللہ تعالیٰ ان کی شفاعت کے لیے بھی اہتمام کرے. اسی دنیا میں بہت کچھ اللہ تعالیٰ ٹھیک کر دیتا ہے، کچھ مشکلات کچھ پریشانیوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ معاملات کو ٹھیک کر لیتا ہے. ایک دن ایک دشمن ناصبی آیا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، اللہم صل علی محمد و آل محمد، مولا کے پاس آ کے کہنے لگا کہ اگر کوئی آپ کا چاہنے والا گناہ کرے تو اس کی عاقبت پھر کیا ہوگی؟ امام علیہ السلام نے اسے کہا کہ خداوند متعال اس کو اسی دنیا میں ایک بیماری دے دے گا تاکہ بیماری کی تکلیف کی وجہ سے اس کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے. بہت غور کیجئے گا، ہمیں خود اپنے آپ کو بیماری میں نہیں ڈالنا. لا تلقوا
بیعیدی کو ملا تحلقہ, اپنے آپ کو خود سے ہلاکت میں نہ ڈالو, اجازت نہیں ہے اس کی. لیکن بیماری بعض مرتبہ خود بخود انسان زندگی گزارتے ہوئے کسی موقع پہ بیمار ہو جاتا ہے, کافی شدید بیماری بھی ہو جاتی ہے. صحیح ہے, آپ کو 103-104 فیور ہو گیا اللہ نہ کرے, تو بس انشاءاللہ سمجھ جائیے گا کہ بیماری اللہ نے جو تکلیف دی ہے نا, وہ گناہوں کا کفارہ ہے انشاءاللہ. اچھا, اس نے پھر پوچھا کہ اگر بیمار نہ ہو تو پھر آپ کا جانے والا, اس نے گناہ تو کیا لیکن بیمار نہیں ہو رہا وہ. امام نے کہا تو پھر کبھی اللہ ایسا کرتا ہے, ایک برا پڑوسی دے دیتا ہے تاکہ اس کو تکلیف پہنچائے وہ پڑوسی, اور جب وہ اس پڑوسی کی آزار اور تکلیف پر صبر کرے گا تو اس کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس نے پھر سے کہا کہ اگر برا پڑوسی بھی نہ ملے تب. اب یہ ہوتا ہے بعض لوگوں کو زبردستی کسی کو جہنم میں پہنچانا ہے. دیکھیں میں آپ سے ایک اصول عرض کرتا ہوں, نہ زبردستی کسی کو جہنم میں پہنچانے کی کوشش کیجئے, نہ خوف خدا چھوڑ کر بس گناہوں پر جری ہو جائیے, نہ, دونوں باتیں غلط ہیں. بیلنس اپروچ ہونی چاہیے. یعنی یہ کہ ہم زبردستی یہ بھی نہ ہو کہ بھائی نہیں جہنم ہی میں جائیں گے اور ہر طرح کی امید چھوڑ دیں, نہ خوف خدا اس طرح سے چھوڑ دیں کہ گناہوں پر جرات آنے لگے. نہیں, امید اور خوف حدیث میں جو ہے بالکل برابر سے ہونا چاہیے مومن کے دل میں. اس نے کہا اگر برا پڑوسی بھی نہ ملے, پہلے امام نے کیا کہا کہ اللہ تعالیٰ اسے ایک بیماری دے گا, بیماری کی وجہ سے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا. اس نے کہا کہ اگر بیماری نہ ہو اسے تو پھر مولانا نے کہا ایک برا پڑوسی اسے مل جائے گا کہ برا پڑوسی اسے جو تکلیف اور آزار پہنچائے گا اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا. دیکھیں اللہ تعالیٰ اس طرح سے مومن کے لیے چاہتا ہے کہ دنیا میں اس کا حساب کلیئر ہو جائے. کہ اگر برا پڑوسی بھی نہ ملے تو امام نے کہا کہ ایسا ہوگا کہ پھر اللہ تعالیٰ اسے ایک برا دوست دے دے گا, جب وہ دوست کو تکلیف پہنچائے گا وہ تکلیف اس کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گی. کبھی آپ کہتے ہیں یار کیسا دوست میرے نصیب میں آیا, ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے کوئی آپ کے لیے بھی یہ سوچتا ہو, کیا پتا, یہ دو طرفہ بات ہو سکتی. تو گناہوں کا کفارہ ہو جاتی ہے وہ تکلیف. صحیح ہے نا, ان میں سے کسی بھی بات کا یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ اپنے آپ کو زبردستی بیمار کریں گے یا زبردستی کسی برے پڑوسی کے پاس جا کے رہیں گے یا زبردستی کسی برے دوست کا انتخاب کریں گے. نہ, آپ نے اپنے طور پر بہترین کوشش کرنی ہے. اللہ تعالیٰ نے اسباب کی دنیا بنائی ہے, آپ نے اپنے طور پر پوری کوشش کرنی ہے کہ انشاءاللہ آپ صحت مند رہیں, آپ اپنے جسم کا خیال رکھیں, وہ کھانے نہ کھائیں زیادہ کہ جس کی وجہ سے آگے جا کر آپ کے جسم کے لیے تکلیف ہو سکتی ہے, ایکسرسائز کیجئے وغیرہ وغیرہ. اب یہ ظاہر ہے یہ کلاس جو ہے وہ کوئی بدن سازی کی کلاس نہیں ہو رہی, میں تو فقط آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ آپ نے زبردستی اپنے آپ کو بیماری میں نہیں ڈالنا کہ بس میرے گناہوں کا کفارہ ہو جائے نا, لیکن اس کے باوجود بھی کہیں نہ کہیں بیماری آ جائے گی. آپ کتنا بھی کیئر کریں, وہ جو بیماری ہے اس پر آپ انشاءاللہ علاج بھی کروائیے اور پھر اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہیے, تو یہ گناہوں کا کفارہ. اس شخص نے پھر کہا کہ اگر برا دوست بھی نہ ملے تو پھر کیا ہوگا. امام نے کہا کہ پروردگار اس کو بری بیوی دے دے گا تاکہ جب وہ بری بیوی اسے آزار اور اذیت پہنچائے تو اس کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے. اب بری بیوی یا برا شوہر, اپنے اپنے گھروں میں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے, خود اپنے آپ کے لیے سوچیں کہ میں کیسا لائف پارٹنر ہوں. ٹھیک ہے, اس شخص نے پھر پوچھا کہ اگر بری بیوی بھی نہ ملے تو کیا ہوگا. پہلے امام نے کہا کہ اللہ بیماری دے گا, پھر کہا کہ برا پڑوسی دے دے گا, پھر کہا برا دوست دے دے گا, اس کے بعد کہا کہ برا دوست بھی نہ ملے تو بری شریک حیات مل جائے گی یا برا شریک حیات مل جائے گا. اس نے کہا اگر بری بیوی یا برا شوہر بھی نہ ملے تو پھر کیا ہوگا, یعنی وہ چاہ رہا تھا کہ بس کس طریقے سے جہنم میں پہنچائے امام کے چاہنے والے کو. امام نے کہا کہ دیکھو مرنے سے پہلے پھر اللہ اسے توبہ کی توفیق دے دے گا, ابھی تک توبہ کی تو بات ہی نہیں آئی تھی نا. امام نے کہا پھر توبہ کی توفیق دے دے گا اللہ. سبحان اللہ سبحان. اس نے پھر بغض و عناد کے باعث کہا کہ اگر موت سے پہلے توبہ بھی نہ کر سکے تو پھر کیا ہوگا. امام نے کہا تیری آنکھوں میں خاک, پھر ہم اس کی شفاعت کریں گے. سبحان اللہ, اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج. بات واضح ہو رہی ہے. تو عزیزان گرامی, یہ خوف اور امید جو نا برابر سے ہونے چاہیے. تو آج کی گفتگو میں کیا ہوا کہ ایک مرد اور ایک عورت دونوں کے لیے برابر سے اپرچونٹی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچنے کی, اور بالخصوص پھر جب آپ دنیا میں رہ رہے ہیں نا, تو دنیا میں دیکھیے مولا نے کیا فرمایا ہے کہ انسان وہ نشانہ ہے کہ جس پر موت اپنے تیر چلا رہی ہے, اور دنیا مصائب کی آماجگاہ ہے, تو مصیبتیں تو آئیں گی, اس پہ ڈپریس نہ ہوں, صبر کریں. اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ ان مصیبتوں کے ذریعے سے بھی بہت سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے,
اور بسا اوقات ضروری نہیں کہ ہمیشہ گناہوں کی معافی ہو، بسا اوقات اللہ تعالیٰ درجات میں کسی کے اضافہ کرنا چاہتا ہے، حدیث کا مفہوم ہے کہ کسی کے درجات میں اضافہ کرنا چاہتا ہے، لیکن اس میں کوئی نیکی ایسی نہیں ہوتی کہ اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بڑھائے، لیکن اس میں پوٹینشیل ہوتا ہے، تو اللہ کیا کرتا ہے اسے کسی مصیبت میں مبتلا کرتا ہے، کیونکہ اللہ جانتا ہے کہ مصیبت کے بعد جب یہ صبر کرے گا یہ صبر اس کے درجات میں اضافے کا سبب بن جاتا ہے۔ سبحان اللہ، ایک اور مل کے صلوات بھیجے گا محمد اور آل محمد پر، اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ۔ بس عزیزوں، مرحومہ کے چونکہ ایصال ثواب کی مجلس ہے، اس میں کچھ درس بھی ہو گیا، اور ایصال ثواب ہی کی نیت سے میں چند جملے منزل مصائب پر عرض کرنا چاہتا ہوں۔ 25 محرم کا دن گزرا ہے تقریباً، جو مجھے بتلایا گیا کہ جس اعتبار سے مجلس عزا ٹیلی کاسٹ کی جائے گی، بہرحال امام کی شہادت کا دن گزرا ہے۔ بابا کو رونے والا، اپنے بابا پر گریا کرنے والا چلا گیا دنیا سے، ہائے ہائے عزیزوں، مدینہ ویران ہو گیا مولا سید سجاد کے چلے جانے سے۔ یعنی امام کی شہادت ہو گئی تو اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب قصابوں سے کوئی پوچھے گا نہیں کہ جانور کو ذبح کرتے ہوئے پانی پلایا تھا یا نہیں پلایا تھا۔ اس لیے کہ جو قصاب کو ذبیحے کو دیکھ کر یہ پوچھا کرتا تھا، وہ اب دنیا میں نہیں رہا، وہ چلا گیا۔ اب وہ نہیں رہا کہ جو پانی کو دیکھ کر بابا پر روتا تھا، یا اللہ، اب وہ مولا رخصت ہو گیا کہ جو اپنی پھوپھی بی بی زینب کی بے ردائی پر خون کیا آنسو روتا تھا، وہ امام چلے گئے۔ یہ سوچتا ہوں کہ عابد کا حال کیا ہوگا، اسیر ہو کے وہ جب شام میں گیا۔ مرحومہ کی بلندی درجات کے لیے ہائے سجاد کہہ کے ضرور آپ گریہ فرمائیے گا، اور خود اپنے نفس کی کلنزنگ کے لیے، روح کی طہارت کے لیے، یہ سوچتا ہوں عابد کا حال کیا ہوگا، اسیر ہو کے وہ جب شام میں گیا ہوگا، سنا ہے شام میں جاتے ہی خون رونے لگا، نہ جانے شمر نے اس وقت کیا کہا۔ ہائے سجاد، نہ جانے شیور نے اس وقت کیا کہا ہوگا، گلے کے توق نے عابد کو کیا جھکانا تھا، گلے کے توق نے عابد کو کیا جھکانا تھا، وہ اپنے کھوئے ہوئے لال ڈھونڈتا ہوگا۔ ہائے ہائے، وہ ظلم دیکھے سجاد نے حسین کے بعد، مجھے یقین ہے اب تک بھی رو رہا ہوگا، وہ یاد کرتا تو ہوگا وطن کی شاہی کو، بہن کو دفن جب پردیس میں کیا۔ ہائے سجاد، بہن کو دفن جب پردیس میں کیا ہوگا، جس کا زبان حال یہ تھا کہ یا رب نہ مل جائے کوئی پہچاننے والا، بازار میں سجاد دعا مانگ رہا ہے۔ آئے آئے، تاریخ نے غیرت کا خدا لکھا ہے جس کو ہر موڑ پہ زینب کی رضا مانگ رہا۔ تو مولا رخصت ہو گئے، مولا محمد باقر علیہ السلام پر خاک کی یتیمی آ گئی۔ جب امام کا وقت آخر تھا نا، تو امام محمد باقر علیہ السلام کو بلا کر کہا تھا کہ بیٹا ایک اونٹنی ہے جس پر بیٹھ کر میں نے 35 سال حج کیا ہے، میرے بعد اس اونٹنی کو بھی تکلیف نہ ہونے پائے، جب یہ اونٹنی مر جائے نا تو اسے صحرا میں نہ چھوڑ دینا، اسے درندے کھا لیں گے، اس لیے کہ پیغمبر کا فرمان ہے کہ اگر کوئی جانور 7 مرتبہ عرفہ کے میدان میں حاضر ہو جائے تو اللہ اسے جنت کے جانوروں میں قرار دیتا ہے۔ تو حتیٰ مولا نے اپنے جانوروں تک کے لیے وصیت کی تھی، میں کہوں گا مولا آپ کی سکینہ اونٹ سے جنگل میں زمین پر گر گئی تھی، سکینہ کو پشت شتر سے ایسا باندھا گیا تھا کہ پشت سکینہ لہو لہان ہو گئے۔ یا حسین یا حسین، روایت بتاتی ہے کہ جیسے ہی چوتھے امام شہید ہوئے تو وہ اونٹنی 3 دن تک مولا زین العابدین علیہ السلام کی قبر پر روتی رہی، صحیح ہے، اور پھر وہ غم کو نہ برداشت کر سکے اور دنیا سے رخصت ہو گئی، اور مولا محمد باقر نے وصیت کے مطابق اس اونٹنی کو بھی دفن کیا۔ یعنی ہائے اونٹنی، تیرا نصیب، تو سید سجاد کی عزادار تھی تو تجھے دفن ہونا نصیب ہو گیا،
لیکن جو خود سید سجاد کا بابا تھا اس کا جنازہ 3 دن تک بے گور و کفن کربلا کے تپتی ریت پر پڑا رہا. امام سجاد پوچھا کرتے تھے اگر کوئی پردیسی مدینہ آ جاتا تھا اس سے پوچھتے تھے کہ فرض کر اگر تیرا یہاں انتقال ہو جائے تو تجھے کوئی پریشانی تو نہیں ہوگی نا کہ تجھے غسل کون دے گا, تجھے کفن کون پہنائے گا, کون دفن کرے گا. وہ کہتا ہے جی مولا میں غریب الوطن ضرور ہوں لیکن میں مسلمان ہوں. ہائے ہائے عزیزوں یہی سوال تو امام سجاد نے اپنی بھوبی زینب سے کیا تھا کہ جب یزیدیوں نے اپنے لاشے دفنا دیے تھے امام نے کہا تھا اے بھوبی اماں میرے بابا کا لاشا دفنانے والا کوئی نہیں ہے, کیا یہ میرے بابا کو مسلمان بھی نہیں سمجھتے؟ ہائے سجاد. تو وہ غریب الوطن جو ہوتا تھا نا مدینہ میں, وہ مولا سے کہتا تھا کہ اے فرزند رسول اگر میں مر بھی گیا نا تو کوئی نہ کوئی تو ترس کھا کر مجھے دفنا دے گا, ایسا تو نہیں ہوگا کہ میرا لاشا ویسے ہی رہ جائے گا. تو مولا کربلا کا رخ کر کے کہتے تھے ہائے میرا بابا کتنا غریب الوطن تھا, جو جنت کے جوانوں کا سردار تھا اس کا لاشا دفن کرنے والا کوئی نہیں تھا. میں کہوں گا مولا امام محمد باقر ہمارا پرسا قبول کر لیجئے, آپ یتیم ہو گئے لیکن میں کہوں گا آپ کو کوئی تماچے مارنے والا تو نہیں تھا, کوئی دامن چلانے والا تو نہیں تھا. مولا جب آپ اپنے بابا کو غسل دے رہے تھے تو آپ فریاد کرتے ہوئے باہر آئے. یہ لکھا ہوا ہے تاریخوں میں کہ امام محمد باقر علیہ السلام وہ ضبط نہیں کر پائے, بے تحاشا امام نے گریا فرمایا. بس عزیزوں یہ مثال آپ کو کہیں اور نہیں ملے گی, ملے گی تو زہرا سلام اللہ علیہا, علی جنازہ زہرا پر ضبط نہ کر سکے. علماء کہتے ہیں گویا 5 برس کی 6 برس کی بی بی زینب تھی اس وقت. بی بی نے سوال کیا تھا بابا ماں کو غسل دیتے ہوئے رو کیوں رہے تھے؟ مرحومہ کی ایصال ثواب کے لیے میں جملہ کہنا چاہتا ہوں. تو مولا نے کہا تھا بیٹی تیری ماں کے پہلو پہ کوڑے کا نشان اب تک موجود ہے. دل کہتا ہے کہ جیسے بی بی نے گریا کیا ہوگا علی نے تسلی دے کر کہا ہوگا بیٹی اتنا یاد رکھ تیری ماں نے تو فقط ایک کوڑا کھایا تھا. ہائے سچا تیری ماں نے ایک کوڑا کھایا تھا, تجھے کربلا سے کوفہ, کوفہ سے شام کوڑوں پر کوڑے کھانا پڑیں گے. یا امام سجاد علیہ السلام کا جنازہ تھا, یا بی بی زہرا کا جنازہ تھا, یا ایک زندہ نے شام میں جنازہ تھا. غسالہ غش کھا گئی, کہتی تھی اس بچی کو کتنے تماچے مارے گئے, اس کا خون بھرا کرتا اس کے جسم سے الگ نہیں ہوتا. اے امام زمانہ علیہ السلام مجھے نہیں معلوم آپ کہاں ہیں, شاید اپنے جد مولا سید سجاد کی ٹوٹی ہوئی قبر پر جنت البقیع میں بیٹھے ہوں, اور جیسے خود سجاد کہتے تھے آپ بھی تڑپ کے کہہ رہے ہو اشا اشا اشا. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلبي ينقلبون. چلے مولا سید الساجدین علیہ السلام کی خدمت میں. یا ابن الحسن یا علی ابن الحسین یا زین العابدین ایوہ السجاد یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقے یا سیدنا و مولانا انا توجہنا و استشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي عجاتنا. نام سيد سجاد.
يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. ان دروں کے نشان تازیانوں کے نشان اور مصائب کا واسطہ پروردگار مجھے تو پروردگار محب سید سجاد بنا دے، مولا کا شیعہ بننے کی توفیق عطا فرما دے. امام باقر جب فریاد کرتے ہوئے باہر آئے تھے نا گویا غسل میت دیتے ہوئے، تو فقط دروں کے نہیں نشان تھے، تازیانوں کے نشان تو تھے پشت پر، لیکن گلے میں خاردار توق کا نشان بول. اے سجاد، حتی محمد حنفیہ جب مدینہ میں بھی ملنے آئے تھے پوچھتے تھے امام سجاد ہی سے پوچھتے تھے کہ اے جوان میرا بھتیجا آیا ہے لیکن مجھے نظر نہیں آتا، کیا تم بتلا سکتے ہو؟ اور امام سجاد کہتے تھے کہ چچا آپ نے بھی ہمیں نہ پہچانا، میں ہی آپ کا بھتیجا سید سجاد ہوں. اور محمد حنفیہ پوچھتے ہیں کس غم نے یہ حالت بنا دی بیٹا، اور امام وہی تین لفظ کہتے تھے، لفظ تو ایک ہی ہے، تین مرتبہ دہراتے تھے، عائشہ میرے ساتھ کہہ دینا اپنے دلوں کو لے، عائشہ. اور اس وقت محمد حنفیہ نے جب آگے بڑھنا چاہا تو ایک مرتبہ امام سجاد نے کہا چچا آہستہ چچا، گلے میں خاردار تو کا زخم شدید. سب اپنی آجان کے لیے یا وجیہن عند اللہ اشفع لنا عند اللہ. ایک مرتبہ اور ظہور امام علیہ السلام کے لیے یا وجیہن عند اللہ اشفع لنا عند اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عید بالفرجم. ایک بار پھر سورہ فاتحہ کی تلاوت فرما دیجئے گا مرحومہ شمیم تفسیر نقوی کے ایصال ثواب کے لیے اور تمام ارواح مومنین مومنات کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ضرور آمین کہیے گا ہمارے ساتھ. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. یا حسین یا عباس، یا حسین یا عباس، یا علی، بلا کے دشت کے منظر ہے سب نگاہوں میں، بلا کے دشت کے منظر ہے سب نگاہوں میں، ہوئے ہے آل نبی پر جو ظلم را صدائے فاطمہ زہرا، صدائے فاطمہ زہرا، تھی یہ
فضاؤں میں میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے بچا نہ کوئی بھی زینب کا مونی سویاور بچا نہ کوئی بھی زینب کا مونی سویاور شہید ہو گئے عباس و قاسم و اکبر نہ پاس اون و محمد ہے نہ علی اصغر میرے حسین ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں میری نگاہ نے ایسا بھی سانحہ دیکھا میری نگاہ نے ایسا بھی سانحہ دیکھا لعین لاش اصغر کو ڈھونڈتے نکلا لحد کو کھود کے بچے کے سر کو کاٹ لیا میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں سینا جو سینے اکبر سے تو نے کھینچا ہے سینا جو سینے اکبر سے تو نے کھینچا ہے سینا کے ساتھ میں لپٹا ہوا کلیجا ہے اٹھے گی کیسے جوان لاش تو اکیلا ہے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں ضعیف باپ سے تنہا نہ اٹھ سکا لاشا ضعیف باپ سے تنہا نہ اٹھ سکا لاشا میرے غریب تو بچوں کو دے رہا تھا صدا تڑپ گئی تیری غربت پہ تیری ماں زہرا میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں گلو خشک پہ خنجر کو چلتے دیکھا ہے گلو خشک پہ خنجر کو چلتے دیکھا ہے نبی کی آل کے خیموں کو جلتے دیکھا ہے ردائے زینب و کلثوم چھنتے دیکھا ہے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے اٹھاؤ گود سے سر خاک پر رکھو اماں اٹھاؤ گود سے سر خاک پر رکھو اماں چھری چلے گی نگاہوں کو پھیر لو اماں گلا گلے پہ نہ رکھیو ہٹائیو اماں میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں رضا نے نوحہ زہرا کو جب پڑا شوکت رضا نے نوحہ زہرا کو جب پڑا شوکت ہر ایک آنکھ سے اشک عذاب بہا شوکت دعا ثانی زہرا کو پالیا شوکت میرے حسین تیری ماں
کہاں کہاں روئے میرے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے حسین تیری ماں کہاں کہاں روئے السلام علیک یا ابا عبداللہ السلام علیک ابن رسول اللہ السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین السلام علیک یا ابن فاطمت الزہراء سیدتی نساء العالمین السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعل الله آخر النهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا ابن مولاي السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الزعفاء والفقراء السلطان بن حسن علي بن موسى الرضا بالقدر والقضاء ورحمة الله وبركاته زارت امام زمان علیہ السلام السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان الأمان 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 من فتن الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن سيدي عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته.